سبحان الله. تمام تمام. السلام عليكم ورحمة الله. مستر مستر يا حوالي من ملي دفع هذه وريه. سوني هزري سوسايتي كي تمام آكين كا انترنشنل آسوسيشن كي تمام آكين كا شكرا کرتا ہوں. حضور جگر گوشہ خوشتر حضور مسعود میاں صاحب جلوہ فرما ہے, حضرت کی اجازت سے کلام کا آغاز کرنا مل کے محبت سے ذرا جھوم کے دروش میں پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ رکھنا ہے دل وہاں سر
قبر کا خواب نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہو وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی اب بہت خوبصورت شعر ہے ذرا نظیر ہونے کا مظاہرہ کر دیا اس کو جس کو ہنسنے کے بابا کی اجازت کہیں جب تلک آل محمد سے نہ الفت اور میدان حشر کا اچھا کیسا شاید میرے آقا کی جلوہ گری کیا عالم ہوگا کیا منظر ہوگا کیا کیف ہوگا اس کا کیا سرور ہوگا دوسرا ڈلے کر تھوڑا سا آواز اس کا بڑھا رہے ہو اور ہلکا سا ایکو کر دیں بس حشر کا نقشہ کھینچا شاہ جی کہ حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا زلف لہرا کہ وہ جب آئے
आपकी नजर शेर शेर एक सहारा है के मैं उनका हूँ बल्कि एक सहारा